زیر تکیہ کلن شاہ کے ہے اور آج آج شیوراتری ہے اور شیو جی کا پاون پرو ہے اور اس وقت دیکھیے برات نکلا ہوا ہے اور کافی تعداد میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ پولیس فورس موجود ہے اور ہمارے اتر پردیش کا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پولیس فورس اس ٹائم بہت ہی مستعد بہت ہی اچھا کام کر رہا ہے اور سرکشت ہے اور بہت ہی بہترین یہ برات آگے سے آ رہا ہے ہمارے سب لوگ بالکل مستعد ہے بہت بہترین اور برات آگے بڑھ رہا ہے اور ہمارے بدوئی نائب تحصیلدار پولیس سر بھی اس ملائی ابھی موجود ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں Thank you.
Get you.